बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में ग़ज़वा बदर को हम बयान कर रहे हैं, जिसकी आज 21 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कह रहे हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, कुरैश ने वादी के परले किनारे पर अपने पड़ाव में मुतमिन होने के बाद मदनी फौज के इर्द गिर्द इसकी हकीकत और कुव्वत का अंदाजा मालूम करने के लिए अपने जासूस भेजे थे। बस मक्की फौज का एक जासूस उमैर बिन वाब मदनी फौज के इर्द गिर्द घूमने लगा। फिर वो कुरैश को बताने के लिए वापस आया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फौज को कम बेश 300 जानबाजों पर मुश्तमिल है। फिर इसने मुसलमानों की फौज के पीछे अपना घोड़ा दौड़ाया ताकि मालूम करे कि वहाँ कोई फौज घात में तो ना हो जो मुसलमानों के गलबे में हमायत करे या झड़प के वक्त इनकी मदद करे। लेकिन वो वापस आ गया और कुरैश को इत्मीनान हो गया कि मुसलमानों की कोई फौज घात में नहीं है। मगर इसने एक फौजी माहिर की तरह मक्का के लीडरों को मशवरा दिया और इन्हें इंतबाह करते हुए कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवानों के औसाफ बयान करते हुए कहने लगा, मैंने मुसीबतों की मौतें उठाए हुए देखा है। यसरब के ऊंट यानी कि मदीना मुनव्वरा के ऊंट ताज़ा मौत उठाए हुए हैं। इन लोगों की तलवारों के सिवा कोई पनाह नहीं। खुदा की कसम, इनमें से कोई आदमी इस वक्त तक कत्ल न होगा जब तक तुम में से किसी आदमी को कत्ल न करे। बस जब तुम में से अपने दुश्मनों को ले लेंगे तो इसके बाद जिंदगी में क्या भलाई होगी। बस तुम अपनी राय दो। इंटेलिजेंस के हेडक्वार्टर अमीर बिन वाब की बात सुनते ही अबू जहल के खिलाफ एक दूसरा मुआवजा हुआ जो इस बात का तकाजा करता था कि फौज बगैर जंग के मक्का मुकरमा वापस चली जाए। और ये मुआवजा इस मुआवजा से बहुत बड़ा था जिसकी क़यादत अबू जहल के खिलाफ अनफ बिन शरीक ने राबह के इलाके में की थी और इसके बाद बदर पहुंचने से कबल ही अपने कबीला बनी ज़हरा के साथ मक्का वापस आ गया था। इस आखिरी मुआवजा की क़यादत उतबा बिन रबिया ने की जो बनी अब्दुल शमस के सरदार था और इसकी मदद हकीम बिन अहजाम ने की। मार्का से 1-2 रोज कबल होने वाले इस मुआवजा की राय ये थी कि मदनी फौज से मुकाबला ना किया जाए और बगैर जंग किए वापस लौटा जाए। हकीम बिन अहजाम ने इस मुआवजा की तायद के लिए फौज के सलारों के दरमियान दौड़ धूप भी की थी। हकीम अतबा बिन रबिया अमवी के पास आया। बदर के रोज दोनों सफों के दरमियान पहला मकतूल और कहने लगा, ऐ अब्दुल वहीद, तू कुरैश का बड़ा आदमी और मता सरदार है। क्या मैं तुझे ऐसी नेकी बताऊं जिसके जरिए तुझे हमेशा याद किया जाए? और इसके ने कहा कि वो क्या है? हकीम ने कहा कि अगर लोगों को वापस ले जाओ और अपने हलीफ अमर बिन हजरमी के मामले का बोझ उठा लो। अतबा ने कहा, मैं ऐसा कर देता हूं, तुम इसके जामन हो जाओ। वो मेरा हलीफ है, इसकी दैत और इसके माल को जो नुकसान पहुंचा वो मेरे जिम्मा है। और अतबा ने हकीम से अपील की कि वो अबू जहल को मनाए जिसने अपने ऊपर को फौज का सलार बनाया हुआ है, अपने आप को फौज का सलार बनाया हुआ है, हालांकि क्योंकि वो इसके गाद और मुखालफत से डरता है। इसने कहा कि अबू जहल के पास जा, मैं इस बात से नहीं डरता कि लोगों के मामले में इसके सिवा कोई दूसरा आदमी बहस करे। फिर अतबा बिन रबिया ने फौज में खड़े होकर तकरीर करते हुए और बगैर जंग के वापस जाने का दावत देते हुए कहा, ऐ ग्रोह कुरैश, खुदा की कसम, तुम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साहब से मुकाबला करके क्या करोगे? खुदा की कसम, अगर तुमने इसे मार दिया या शहीद कर दिया तो हमेशा एक आदमी दूसरे आदमी को नापसंदीदा नजर से देखेगा क्योंकि इसने इसका अमजार या खालाजाद या इसके कबीले के किसी आदमी को कत्ल किया होगा। वापस चले जाओ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर अरबों को छोड़ दो। अगर उन्होंने इसे मार दिया तो तुम्हारी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी और अगर दूसरी बात हुई तो वो तुम्हें पालेगा, तुम इससे पूछ लेना। अतबा की ये मिसालाना कोशिश हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कौल की मुस्ताक है जिसे आपने मक्की फौज को देखते वक्त फरमाया था कि अगर इन लोगों में कोई भी भलाई है तो सुर्ख ऊंट के सवार में है। अगर वो इसके अतात करेंगे
تو راہ راست پر آ جائیں گے، اور سرخ اونٹ کا سوار عتبہ بن ربیہ بن عبد شمس بن عبد مناف تھا، جو یہ مسالانہ کوششیں کر رہا تھا۔ لیکن ابو جہل عتبہ بن ربیہ کے مسالانہ دعوت کو سمجھے بغیر ہی غصے سے بھڑک اٹھا۔ پھر اس نے عتبہ پر بزدلی اور اس کے بیٹے کو قتل ہو جانے کی خوف کا اہتمام لگایا، اور اس نے حکیم بن حزام سے، جو عتبہ کا الچی تھا، کہا خدا کی قسم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے اصحاب کو دیکھتے ہی اس کا پھیپھڑا پھول گیا، یعنی اسے سخت گھبراہٹ اور خوف لاحق ہو گیا۔ خدا کی قسم، ہم اس وقت تک واپس نہیں ہوں گے جب تک اللہ تعالیٰ ہمارے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان فیصلہ نہ کر دے۔ عتبہ کا کیا ہو گیا جو اس نے یہ بات کہی ہے؟ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سہار کو اونٹوں کا کھا جانا سمجھا تھا، اور ان میں اس کا بیٹا بھی ہے، اور اس کے بارے میں ڈرتا ہے۔ ابو حذیفہ بن عتبہ مسلمانوں کی فوج میں موجود تھا، کیونکہ وہ اسلام میں سابقون الاولون سے تھا۔ پھر ابو جہل کے غصے میں عذابہ ہو گیا، اور اس نے حد سے بڑی ہوئی دھڑے بندی میں اپنی تلوار سونت لی، اور اسے اپنے گھوڑے کی پشت پر، اور اما بن رقصدہ الغفاری نے اس کے چہرے پر شر دیکھ کر کہا یہ بہت بری فعل ہے۔ اور جب عتبہ کو ابو جہل کی بات کی اطلاع ملی کہ خدا کی قسم اس کا پھیپھڑا پھول گیا، تو اس نے کہا عنقریب اسے معلوم ہو جائے گا کہ کس کا پھیپھڑا پھولا ہے، میرا یا اس کا۔ اس طرح ارادہ الہی کے مطابق اوچھا پن، حکمت اور غور و فکر پر غالب آ گیا، اور سرخ اونٹ والے کا معاوضہ ناکام ہو گیا، اور ابو جہل کی رائے غالب آ گیا، اور اس نے مکی فوج کی مدنی فوج سے جنگ کرنے پر آمادہ کر لیا۔ ابو جہل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے ساتھ سخت بغض اور کینہ رکھتا تھا، اور وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ سے بچ کر نکل آنے اور مشرکین کے قبضہ میں نہ آنے کی وجہ سے غصے میں پھٹا جا رہا تھا، اور اسی نے وہ رائے پیش کی تھی جس پر ان کے نمائندوں نے اتفاق کیا تھا، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ آپ کو مکہ سے نکلنے سے قبل قتل کر دیا جائے گا۔ لہذا اس نے دونوں فوجوں کے مقابلہ کو تعداد اور تیاری کے باوجود ایک سنہری موقع خیال کیا، شاید جنگ میں مسلمانوں کو حملہ کرنے سے اسے وہ بات حاصل ہو جائے جو اس کی آتش انتقام کو سرد کر دے۔ تو دوستو، اس طرح اس نے ان تمام کوششوں کے برخلاف جو قریش نے جنگ سے بچنے کے لیے کی، مار کا آرائی کا فیصلہ کر لیا تھا۔ حالانکہ ابو جہل کو معلوم تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ نہیں بولتے، مگر ساکنہ نے آپ نے جنگ کی ٹھان لی اور اس کے رہونت اور اس کے مقتل میں لے آئے۔ مورخین نے بیان کیا کہ اخنس بن شریک نے، جو رابغ کے علاقے سے بنی زہرہ کے ساتھ واپس آ گیا تھا، ابو جہل سے علیحدگی میں ملاقات کیا اور اسے کہا ابو الحکم، کیا تمہارے نزدیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ بولتے ہیں؟ ابو جہل نے کہا وہ اللہ پر کیسے جھوٹ بول سکتا ہے، جبکہ ہم اس امین کا نام دیتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ مگر جب بنی عبد مناف میں سکایا، رفادہ، مجابہ اور مشورہ اکٹھے ہو جائیں اور پھر ان میں نبوذ بھی آ جائے تو ہمارے لیے کیا باقی رہ گیا؟ کہتے ہیں کہ اس موقع پر اخنس بن شریک بنی زہرہ کے ساتھ مکی فوج سے الگ ہو کر ان کے ساتھ واپس آ گیا تھا، اور ان میں سے کوئی آدمی بھی بدر میں شریک نہ ہوا تھا، اور وہ 300 آدمی تھے۔ یہ بنی زہرہ وہ ہیں جن کے متعلق ابو سفیان نے یہ بات کہی تھی کہ جو مثال بن گئی تھی کہ اے بنی زہرہ نے قافلے میں نہ جنگ میں، اس لیے کہ ان میں سے کوئی شخص بھی نہ مارکہ بدر میں شامل ہوا اور نہ اس قافلے میں جو مارکے کے سبب بنا تھا۔ اور اس ابو سفیان قریش سے جا ملا اور قافلہ کو مکہ پہنچا کر مارکہ بدر میں آج شامل ہوا۔ یہ جنگ بدر کی زخمیوں میں سے بھی ایک تھا۔ ابو جہل نے معارضہ کے لیڈروں اور عتبہ اور حکیم کو ڈانٹ ڈپٹ کرنے پر بس نہ کی، اور نہ ہی ان کا مسالتاً دعوت کی شدید معاوضہ کا اعلان پر اکتفا کیا، بلکہ اس خوف سے کہ فوج میں کوئی اور معارضہ نہ کھڑا ہو جائے، اس کے شیطان نے اسے جلد مارکہ کرنے کی طرف دھکیل دیا تاکہ لوگوں کے لیے امر واقعہ کو دیکھ کر مارکہ میں حصہ لینے بغیر واپس ہونا مشکل ہو جائے۔ اس نے مدنی فوج سے صلح کرنے اور بغیر جنگ کیے مکہ کی طرف جانے کا معارضہ نہ دعوت سننے کے بعد
عمر بن حضرمی کو بلایا اور اس کے بھائی کو مسلمانوں نے سریہ عبدل بن ابش میں قتل کیا تھا، اور اس سے اپیل کی تھی کہ وہ فوج میں کھڑے ہو کر اپنے بھائی کا اس کے مسلمانوں قاتلوں سے بدلہ لینے کے لیے اور اپنے حلیف کی آر کو مٹانے کے لیے ان کی ہمت بندھائے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم اگلی قسط 22 نمبر کل آپ کے سامنے اسی وقت پیش کریں گے۔ اللہ حافظ۔